बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। मैं आज अपने उन सारे पाकिस्तानियों का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि जो आज सड़कों पे निकले, जिन्होंने मुजाहरे किए, प्रोटेस्ट किया, एक इलेक्शन कमिश्नर के एक जानिबदार फैसले, एक साजिश का हिस्सा बन के, एक माफिया का हिस्सा बन के उसने जो फैसला किया आज, और जिसकी वजह से मेरी कौम सड़कों पर निकली, मैं सबका शुक्रिया अदा करना चाहता हूं। पहले तो मैं अपनी कौम के सामने ये रखना चाहता हूं, ये क्या फैसला है, यानी ये तोशा खाना क्या चीज है। तोशा खाना वो है कि जब मुल्क का प्राइम मिनिस्टर, उसके वजीर, उसके आर्मी चीफ, इनको जब प्रेजेंट्स मिलते हैं, जब वो इक्तदार में होते हैं, तो जब उनको जुल्म और तशद्दुद किया हमारे ऊपर, पाकिस्तान की तारीख में ऐसे कभी नहीं हुआ। औरतों बच्चों के ऊपर देख रहे हैं फैमिलीज, इन्होंने शेलिंग की, घरों में घुस गए रात में, जो पंजाब पुलिस को इन्होंने इस्तेमाल किया, और इन्होंने समझा कि पार्टी क्रैश हो जाएगी, फिर भी नहीं हुई। पंजाब के बाई इलेक्शन हार गए, फिर उन्होंने मेरे ऊपर केसेस करने शुरू कर दिए। कभी अदालत में एक केस होता, कोई 24 FIR है मेरे ऊपर, दहशतगर्दी का मेरे पे केस कर दिया। क्या केस था, सारी दुनिया में रिपोर्ट हुआ वो केस। केस क्या है कि इमरान खान कह रहा है कि रिमांड पे भेजने के लिए एक, जिसके ऊपर तशद्दुद हुआ है, कस्टोडियल टॉर्चर हुई है शहबाज गिल को, कि हम कानूनी कार्रवाई करेंगे, उसके ऊपर दहशतगर्दी का केस कर दिया। तो पूरी कोशिश करते रहे ना किसी तरह इसको, क्योंकि मैच में तो आप खेल नहीं सकते थे, तो इमरान खान को मैच से निकाल दो बाहर। ये शुरू से इनकी कोशिश थी। पता इनको चल गया कि अवाम आ गई है खड़ी हो हमारे साथ। बड़े में जलसे हुए हैं, कभी इतने बड़े जलसे हुए ही नहीं पाकिस्तान में। और फिर ये जो अभी जो इलेक्शन हुआ है, उसके अंदर पूरी प्लानिंग करते, एक कैंडिडेट खड़ा करके फिर भी हार गए। तो ये मुझे पहले ही पता था कि इन्होंने इसका रिजल्ट क्या आना है। मेरी सारी पार्टी को पता है, मैंने इनको व्हाट्सएप किया, अपने सारे लोगों को बताया। मुझे कल रात मैंने सबको बता दिया कि इसने डिस्क्वालीफाई करना है। क्या कोशिश कर रही है, ये जरा सारी कौम सुन लो। जो पाकिस्तान की सबसे बड़ी पार्टी है, जो फेडरल पार्टी है, बाकी पार्टीज तो अब सूबाई पार्टीज रह गई हैं, छोटी सुकड़ के हो गई हैं फैमिली पार्टीज। जो सारे मुल्क के अंदर एक फेडरल पार्टी है, उसको खत्म करने की कोशिश कर रहे हैं। और ये मैं फिर से इस मुल्क की तकलीफ थे, जो हमारा तारीख का हिस्सा था, जब ईस्ट पाकिस्तान हमारे से अलहदा हुआ, क्या हुआ था। जो पार्टी को सबसे बड़ा मैंडेट मिला, उसी पार्टी को खत्म करने की कोशिश की। मुल्क का जो हुआ वो तारीख का हिस्सा है। ये फिर कोशिश कर रहे हैं कि एक पार्टी जो सारी फेडरेशन को इकट्ठा रख सकती है, उसी पार्टी को खत्म करने की कोशिश कर रहे हैं कि जनाब इमरान खान को किसी तरह डिस्क्वालीफाई करें और फिर इलेक्शन हो। और फिर मुझे और नवाज शरीफ को एक ही तरह दिखाया जा रहा है कि अच्छा जी, इमरान खान भी डिस्क्वालीफाई हो गया तो नवाज शरीफ भी हो गया। नवाज शरीफ इस मुल्क का बड़ा मुजरिम है, 30 साल से चोरी कर रहा है इस मुल्क का पैसा बाहर। बड़े बड़े महलात हैं उसके और उसके बच्चों के बाहर, एक रसीद नहीं दिखा सकता कि पैसा किधर से आया। मैंने क्रिकेट खेलता था तो मैंने एक फ्लैट खरीदा, मैं तो पब्लिक ऑफिस होल्डर भी नहीं था। 34-35 साल पहले मैंने फ्लैट लिया जब क्रिकेट खेलता था। उसके बावजूद मैंने 8 महीने अदालत के अंदर एक एक रसीद बताई कि मुझे किधर से इनकम आई, किधर से आमदनी आई, और बाहर से हलाल के पैसे की जो मैंने जो खर्चा जो खरीदा फ्लैट, उसको जब बेचा, बैंक के थ्रू पाकिस्तान में पैसा लेके आया, अपने मुल्क में पैसा लेके आया, उसकी भी मनी ट्रेल थी। अदालत ने मुझे सादिक और अमीन का, और मुझे मुकाबला उस आदमी से कर रहे हैं जो अरबों रुपए की प्रॉपर्टीज लेके बैठा हुआ है। कभी कोई झूठ बोलता है कि जी मुझे कतरी खाद के जी कतरी ने पैसे दे दिए, कभी वो कहता है ये है, वो जरा है, वो फेल हो जाता है। वो बेटी कहती है मेरे लंदन तो छोड़ो, पाकिस्तान में कोई प्रॉपर्टी नहीं है, और फिर प्रॉपर्टी निकला। यानी जो बता ही नहीं सकते कि इस मुल्क से बाहर अरबों रुपए की प्रॉपर्टीज है, और उसको और मेरे साथ कर रहे हैं कि जी आप दोनों डिस्क्वालीफाई हो गए। और जो सबसे शर्मनाक चीज क्या है कि जिस आदमी की सारी प्रॉपर्टी, सब पाकिस्तान, सब डिक्लेयर्ड अपने नाम पे,
اس کو ڈسکوالیفائی کر رہے ہیں اور یعنی میچ سے باہر رکھنے کی کوشش کر رہے ہیں. اور کن کو اس ملک میں بچایا جا رہا ہے؟ اس ملک کے بڑے بڑے مجرم جن کے اوپر اربوں روپے کے کیسز ہیں، وہ آ کے پہلے تو ان کو سازش کے تحت ملک پہ بٹھایا جاتا ہے، پھر وہ قانون اسمبلی میں بیٹھ کے نیب کا قانون چینج کرتے ہیں اور 1100 ارب روپے اپنا معاف کروا لیتے ہیں. قوم جب نیچے پسی ہوئی ہے آج مہنگائی میں، بے روزگاری میں، 6 مہینے میں انہوں نے ملک کدھر سے کدھر پہنچا دیا ہے. آج دنیا کہہ رہی ہے کہ پاکستان قرضے نہیں اپنے واپس کر سکتا، ہمارے بانڈز کریش کر گئے ہیں، ہماری انڈسٹری نیچے جا رہی ہے، ہمارا فورن جو پاکستان میں ڈالرز آنے تھے ایکسپورٹس بھی نیچے جا رہی ہیں، ریمیٹنس بھی نیچے جا رہی ہیں. کیس پڑے ہوئے جو انہوں نے یہ گاڑیاں غیر قانونی طور پہ نکالی تھی، اور وہ جو کہ سارے میرے وکیل نے آج قوم کے سامنے بتایا کہ سارا ریکارڈ اویلیبل ہے، اس کے اوپر اس نے یہ فیصلہ کیا. تو پہلے تو ہم جائیں گے انشاءاللہ عدالت میں. لیکن میں اس الیکشن کمشنر کے اوپر اپنی قوم کے سامنے اس کا ذرا اصلیت رکھنا چاہتا ہوں. یہ وہ آدمی ہے جو پچھلے 2.5 سال سے ہمارے خلاف فیصلے دے رہا ہے. 8 یا 9 دفعہ اس نے ہمارے خلاف فیصلہ دیا، ہم عدالت میں گئے اور عدالت نے اس کے فیصلے اوور ٹرن کر کے ہمارے حق میں فیصلے دیے، کیونکہ اس کے جو فیصلے تھے وہ غیر جانبدار نہیں تھے. ہم ای وی ایم مشینز کے اوپر کوشش کرتے رہے کہ اس ملک میں صاف اور شفاف الیکشن ہو. 2 سال کوشش کرتے رہے. اس الیکشن کمیشن نے پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے ساتھ مل کے وہ نہیں ہونے دیا. ہم نے عدالت میں گئے کہ جو سینٹ کے اندر پیسہ چلتا ہے سینٹ کے الیکشنز کے اندر کہ وہ ووٹ ویریفائبل ہونی چاہیے، یعنی لوگوں کو پتا ہونا چاہیے کہ آپ کے ایم پی کدھر ووٹ ڈال رہے ہیں. ہم سپریم کورٹ میں گئے، سپریم کورٹ میں اجازت دے دی کہ ووٹ ویریفائبل ہونی چاہیے، اس نے روک دی. اس کے بعد یوسف رضا گیلانی کا بیٹا پیسے دیتے ہوئے پکڑا گیا ووٹ خریدتے ہوئے، اس نے کوئی ایکشن نہیں لیا. یہ اس نے جب ہمارا یہ ابھی جو آڈیو لیکس ہوئی ہے اس کے اندر کیا چیز ہے، یہ سامنے آڈیو لیکس میں یہ سامنے آئی کہ نون لیگ کے ساتھ بیٹھ کے یہ فیصلے کر رہا تھا کہ کون سے حلقے ہمارے کمزور ہیں اور کدھر پی ڈی ایم کی ووٹ جو تھی ہمارے حلقوں سے دگنی تھی. اس نے ان کے ساتھ بیٹھ کے فیصلے کیے. یہ جو ابھی حال ہی میں الیکشن ہوئے ہیں، اسی الیکشن کمیشن، اس نے پہلے بھی جب پنجاب کے بائی الیکشن ہوئے تب بھی پوری الیکشن کمیشن کی مشینری نے ان کی مدد کی، اور اس کے گورنمنٹ بھی پنجاب میں انہی کی تھی، گورنمنٹ کی مشینری نے بھی پوری مدد کی. اس کے باوجود دونوں دفعہ یہ الیکشن ہار گئے. اور الیکشن اس لیے ہارے کہ پاکستان کی قوم ان کو ریجیکٹ کر بیٹھی ہے، اور اللہ کا شکر ادا کرتا ہمارے ساتھ کھڑی ہے. جب ہماری گورنمنٹ گئی تب سے یہ مافیا کوشش کر رہا ہے کہ تحریک انصاف کو ختم کرنے کی. پہلے تو انہوں نے گورنمنٹ گرائی بیرونی سازش، پھر انہوں نے کروڑ روپیہ خرچ کیا، 20 یا 25 کروڑ روپے کی ووٹیں خریدی، لوگوں کو لوٹا بنایا، ہماری گورنمنٹ گرائی. اس کے بعد جب ہم نے مظاہرہ کیا، پرامن مظاہرہ، آئین اور قانون میں رہتے ہوئے، ہمیں آئین اجازت دیتا ہے پرامن احتجاج کرنے کی، ہم نے پرامن احتجاج کرنا تھا. انہوں نے جس طرح ایک بیرونی جو آج بھی وہ سائفر اویلیبل ہے جس میں واضح ہے کہ ان کو باہر سے مل کے انہوں نے ایک گورنمنٹ گرائی تھی. سب کو پتا ہے سندھ ہاؤس میں 20 25 کروڑ روپیہ چلا اور گورنمنٹ انہوں نے گرائی. ایک پورا ریکارڈ ادھر قائم کیا جاتا ہے. اس توشہ خانہ سے ایک قانون کے تحت آپ فیصلہ کر سکتے ہیں کہ میں ایک آدھی قیمت، ہمارے دور میں آدھی قیمت ہم دے کے ہم وہ خرید سکتے ہیں وہاں سے. سارا ریکارڈ اس کا ہے پڑا ہوا توشہ خانہ میں. تو یہ جو کیس اس نے کیا ہے، یہ جو کیس کے اوپر فیصلہ دیا ہے، میں آپ ساری قوم کے سامنے اب یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جب بھی، اور انشاءاللہ ہم اب جا رہے ہیں عدالت میں آج سب کے سامنے کہنا چاہتا ہوں کہ یہ عدالت کے اندر کیس جائے گا اور اس میں ایک چیز غیر قانونی نہیں نکلے گی، کیونکہ سارا ریکارڈ اویلیبل ہے. اور جنہوں نے قانون توڑا ہے، توشہ خانہ کا قانون کس نے توڑا ہے؟ آصف زرداری نے اور نواز شریف نے. کیسے توڑا ہے؟ انہوں نے 4 مہنگی گاڑیاں اس توشہ خانہ سے نکالی
قانون یہ کہتا ہے کہ آپ گاڑیاں نہیں نکال سکتے، مجھے بھی ملی تھی، ان وقت پہ اب جدوجہد کرنے کے لیے تیاری نہیں کریں گے. اس طرح کی ناانصافی اور ظلم کے سامنے سر جھکاتے ہیں، ہماری معاشرہ تباہ ہو جاتا ہے. جب معاشرہ اچھے اور برے کی تمیز ختم کرتا ہے، یہ چور جا کے ملک کا فیصلہ کرتے ہیں، وہ معاشرہ کو تباہ کر دیتے ہیں. ہم آج اس فیصلہ کن وقت پہ کھڑے ہیں. میں آپ کو کال دوں گا، پھر سے میں آپ کو کہوں، اور انشاءاللہ اس ملک کی تاریخ کی یہ سب سے بڑا مظاہرہ ہوگا، یہ سب سے بڑی پروٹیسٹ موومنٹ ہوگی، اور یہ رکے گی نہیں. اب یہ جب تک ہم اس ملک کو حقیقی طور پہ آزاد نہیں کرتے، یہ میری پروٹیسٹ موومنٹ اب چلتی رہے گی. پاکستان زندہ باد.